بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو ایک چھوٹا سا وظیفہ بتانے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ وظیفہ ہے. 40 روز کا یہ وظیفہ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، 7 عدد جو ہے بادام کی گریہ لے لینی ہے، یا اگر بادام کی گریہ نہیں لے سکتے تو میوے کی گریہ آپ لے لیں گے. 40 جو دن تک کا یہ وظیفہ ہوگا، تو آپ نے 7 عدد جو میوے کی جو ہے کشمش ہے یا میوہ ہے آپ نے وہ لے لینا ہے، اور سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف 7 بار پڑھ کر اس کے پر جو آپ سامنے جو آپ بادام رکھو گے یا پھر کشمش رکھو گے اس کے پر پھونک مار دینا، اور اس کشمش میں سے روزانہ 7 دانے آپ کھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا ذہن کھل جائے گا اور حافظہ آپ کا تیز ہوگا. یہ اگر آپ بادام کا استعمال کرتے ہو تو آپ کی نظر بھی تیز ہوگی، اور اگر آپ میوے کا استعمال کرتے ہوئے تو پھر آپ کا دماغ تیز ہوگا. اسی وظائف کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں، یہ لازمی کیا کریں، اپنے پاس ہر وقت ایسی چیزیں رکھا کریں جس سے آپ کو اگر خدا نہ خاصا کوئی چیز بھول دی ہے یا آپ کو بات نہیں یاد رہتی تو فوراً آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بڑی بڑی ڈگری حاصل کریں علم میں اور ترقی اور کامیابی حاصل کریں کاروبار میں، تو یہ چیزیں آپ اپنے پاس، یہ کشمش جو میں نے آپ کو بتائی ہے اپنے پاس رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کا دماغ دیکھیے گا پھر کتنا تیز ہوگا. اسی عمل کے ساتھ وظائف کی اجازت ہوتی ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور یہ ایک سب کا جاریہ ویڈیو ہے لوگوں تک پھیلانا، اور جو شخص اس کو 10 لوگوں تک پھیلائے گا انشاءاللہ اللہ پاک اس کو قیامت کے روز اجر عظیم سے نوازیں گے. آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا.